وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں سارا زمان۔ برسلز میں نیٹو کے وزرائے دفاع کے اجلاس سے خطاب میں تنظیم کے سیکرٹری جنرل آنڈرس فو راسموسن نے کہا ہے کہ امریکہ اور افغانستان کے درمیان دفاعی معاہدہ نہ ہونے کی صورت میں نیٹو بھی افغان حکومت سے کوئی معاہدہ نہیں کر سکے گی۔ اس صورت میں 19,000 اتحادی فوجی بھی دسمبر تک خطے سے نکل جائیں گے۔ یوکرین کے عبوری صدر نے خبردار کیا ہے کہ جنوب میں کرائمیا کے بندرگاہ میں روسی بحریہ کے کسی بھی نقل و حرکت کو یوکرین کے خلاف جاری ہت قرار دیا جائے گا۔ علاقے کے رہائشی یوکرین کے صدر یانوکوویچ کی برطرفی پر ناخوش ہیں اور روس کے حامی سویلین دفاعی گروپ تشکیل دے رہے ہیں۔ تھائی وزیر اعظم شناوترا کے خلاف آج قومی کمیشن برائے انسداد بدعنوانی نے غفلت کے الزامات پر سماعت کا آغاز کیا، جس میں وزیر اعظم نے شرکت نہیں کی۔ دوسری جانب حزب اختلاف کے رہنما تھاک زبان نے سیاسی بحران ختم کرنے کے لیے حکومت سے مذاکرات میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ اور اتوار کو امریکہ میں آسکر ایوارڈز کی تقریب سے پہلے کچھ یادگار آسکر سپیچز دوبارہ سامنے آئی ہیں، لیکن اس مرتبہ انہیں ادا کیا ہے ننھے بچوں نے۔ یہ آئیڈیا ہے مفت ویڈیو سروس یاہو سکرین کا۔ مزید خبروں کے لیے آئیے اردو VOA.com پر۔